شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه واله وسلم. اما بعد، ناظرین کرام، گزشتہ دو پروگراموں میں فلسفہ امتحان اور تقاضۂ رحمت کے عنوان سے گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، اور اللہ کی توفیق سے گفتگو اس نہج پر آگے بڑھ رہی ہے کہ چونکہ انسان کا امتحان بہت کڑا ہے اور اس دنیا میں انسان بھیجا ہی امتحان کے لیے گیا ہے، اور اس کڑے امتحان میں اللہ کی رحمت کا تقاضا یہ تھا کہ وہ انسان کی مدد فرمائے اور اس کو مختلف جو مراحل امتحان ہیں اس میں آسانیاں فراہم کرے. لہٰذا اللہ تعالیٰ نے اپنی اسی تقاضا رحمت کی بنیاد پر اس کے جو کاؤنٹنگ تھی، اس کی جو گنتی تھی، اس کا جو شمار تھا، اس میں اللہ تعالیٰ نے ویسے ہی تخفیف فرما رکھی تھی. اس کے گناہ بخشنے کے بہت سارے بہانے پہلے سے ہی متعارف کروا رکھے تھے، لیکن اس سب کے باوجود، اللہ تعالیٰ کی ان تمام رحمتوں کے باوجود، جب انسان اپنی نیکیوں کا کھاتا پورا نہیں کر سکا، یعنی نیکیاں اپنی برائیوں سے، اپنے گناہوں سے، اپنی خطاؤں سے بڑھا نہیں سکا، جس پر اس کی آخرت کی کامیابی کا تمام تر انحصار ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے، اور یہ مزید کی بات میں آپ کو یاد دلاؤں گا کہ جو ہم نے پہلے پروگرام میں بات کی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے جب امتحان کے فلسفے کا تعارف فرمایا ہے اپنے قرآن پاک میں، تو پہلے اپنی ذات کا تعارف کروایا ہے کہ جو امتحان لینے والی ذات ہے وہ تبارک الذی ہے. کیا ہے وہ؟ بہت بابرکت ذات ہے. اور میں نے عرض کیا تھا کہ بابرکت ذات وہ ہوتی ہے کہ جس میں سراسر خیر ہو، بھلائی ہو، رحمت ہو، اور اس کی رحمت میں ہر وقت اضافہ ہوتا رہتا ہو. لہٰذا یہ کیسے ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو کچھ بھی انسان کے لیے آسانیاں فراہم کی تھیں، جو کچھ بھی انسان کے لیے اپنی رحمت کے تقاضے کے مطابق اس کو امتحان میں کامیابی دلانے کے لیے جو اس کی مدد فرمائی تھی وہ کافی ہو جاتی یا اس کی کوئی انتہا ہو آ جاتی؟ یہ اللہ کی ذات ہے جس کی رحمت بے پایا ہے، جس کی رحمت اور فضل اور کرم لامحدود ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک مہینہ عطا فرما دیا کہ جو ساری زندگی اپنی نیکیوں کا کھاتا پورا نہیں کر سکتا، وہ اس رمضان کے مہینے میں اپنی نیکیاں کر کے اپنے گناہوں کو کم کر لے اور نیکیاں زیادہ کر لے، تاکہ وہ آخرت میں کامیاب ہونے والا بن جائے. ناظرین کرام، یہاں پہ آپ رمضان کو، جس کا تعارف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان شروع ہونے سے ایک دن پہلے، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کے مطابق، رمضان شروع ہونے سے ایک دن پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طویل حدیث ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کا تعارف کروایا، اس میں آپ نے اس مہینے کی جہاں اور دیگر بہت ساری باتیں بتائیں، اس میں ایک بات یہ بھی بتائی کہ شہر مبارکن، کہ یہ جو مہینہ ہے یہ برکت والا مہینہ ہے. تو میں نے عرض کیا ذات بھی بابرکت ہے اور اس نے جو مہینہ بھیجا وہ بھی بابرکت ہے. کیا مطلب؟ کہ پہلے گنتی کے پیمانے متعین تھے، اب یہ بابرکت مہینہ آ گیا ہے، اور بابرکت مہینہ ہوتا ہی وہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اس کی طرف سے فضل اور کرم کی کوئی انتہا نہ ہو. گویا ہر لمحہ رحمت ہے، ہر لمحہ خیر ہے، ہر لمحہ بھلائی ہے، اور یہ بھلائی ہر لمحہ بڑھتی رہتی. اسی لیے میں نے گزشتہ پروگرام میں عرض کیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب پہلی رات ہوتی ہے رمضان کی، تو فرمایا کہ سارے شیاطین جکڑ دیے جاتے ہیں، وَمَرَدَتِ الْجِنِ، اور جتنے بڑے بڑے سرکش جن ہیں وہ بھی جکڑ دیے جاتے ہیں. اور پھر کیا ہوتا ہے؟ اور اس کے بعد فرمایا کہ وَفُتِحَتْ أَبْوَابُ الْجَنَّةِ، جنت کے سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، وَلَمْ يُغْلَقْ مِنْهَا باب، اس میں سے ایک بھی دروازہ بند نہیں رہتا. پھر فرمایا کہ وَغُلِّقَتْ أَبْوَابُ جَهَنَّمَ، جہنم کے سارے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں،
وَلَمْ يُفْتَحْ مِنْهَا بَاب، اس میں سے ایک بھی دروازہ کھلا نہیں رکھا جاتا۔ ناظرین کرام، یہ حدیث ہم اکثر سنتے رہتے ہیں لیکن کبھی غور نہیں کرتے کہ شیاطین کو جکڑ دینے کا کیا مطلب ہے اور جنت اور جہنم کے دروازے کھول دینے کا کیا مطلب ہے۔ چلیں، شیاطین کو جکڑ دینے کی پھر بھی بات کچھ سمجھ میں آتی ہے، لیکن جنت اور جہنم کے دروازے کھول دینے کا کیا مطلب ہے؟ اصل میں میں نے پہلے پروگرام میں عرض کیا تھا فلسفہ امتحان کے ضمن میں کہ اصل میں اللہ تعالیٰ نے جو دو دشمن پیدا کیے ہیں، ایک اندر کا دشمن، ایک باہر کا دشمن، یہ دونوں دشمن انسان کو نیکی کی راہ پر چلنے نہیں دیتے، بڑے سخت دشمن ہیں، بڑے طاقتور دشمن ہیں۔ اب اللہ نے ان دونوں کاموں سے، جس کا تذکرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث مبارکہ میں فرما رہے ہیں، اصل میں ان دونوں دشمنوں کا بندوبست فرمایا ہے، ان دونوں دشمنوں کا سدباب فرمایا ہے کہ اب وہ دشمن اپنی کاروائیوں سے باز رہیں گے۔ کیسے؟ کہ شیاطین جکڑ دیے گئے، مرادۃ الجن اور جو بڑے بڑے سرکش شیاطین تھے وہ سارے کے سارے جکڑ دیے گئے، اس لیے جکڑ دیے گئے کہ اب اس کی نیکی کی راہ آسان ہو جائے۔ رہ گئی جنت اور جہنم کے دروازوں کی بات، تو جنت کے دروازے کھولے اس لیے ہیں اور جہنم کے دروازے بند اس لیے کیے ہیں تاکہ ایک نیکی کی فضا قائم ہو جائے، ایک جنتی فضا، ایک رحمت کی فضا قائم ہو جائے، اور اس رحمت کی فضا میں اس کا دل بھی برائے بجائے برائی کی طرف کشش کرنے کے وہ نیکی کی طرف کشش کرے۔ لہٰذا یہی وجہ ہے کہ ناظرین کرام، ہم دیکھتے ہیں کہ جب پہلی ہی رات رمضان کی ہوتی ہے، مسجدیں بھر جاتی ہیں، لوگوں کو نیکی کی طرف رغبت ہونے لگتی ہے۔ جو سارا سال مسجد میں نہیں آتا، وہ رمضان شروع ہوتے ہی، رمضان کا چاند نظر آتے ہی، رمضان کے چاند کا اعلان ہوتے ہی وہ مسجد کا رخ کرتا ہے۔ جہاں مسجدوں کی تعداد نصف سے بھی کم ہوتی ہے، وہ مسجدیں بھر جاتی ہیں، اور یہ اللہ کی رحمت کا تقاضا بھی ہے اور ان دونوں دشمنوں کو جکڑ دینے کا نتیجہ بھی ہے کہ اندر کا دشمن بھی پکڑا گیا، باہر کا دشمن بھی جکڑا گیا، اور اب یہ ایک سیدھا گویا اللہ تعالیٰ کی رحمت کا مہینہ ہے۔ اب اس میں نیکی کرنے میں کوئی رکاوٹ نہیں رہی، برائی سے بچنے میں کوئی رکاوٹ نہیں رہی، تاکہ اللہ یہ چاہتے ہیں کہ تاکہ میرا بندہ اب اپنی نیکیاں کر کے گناہ بخشوا کے جنت میں جانے کے قابل بن جائے، اور ایسا انتظام فرما دیا۔ فرمایا یہ ایسا مہینہ ہے کہ من صام رمضان ایمانا واحتسابا۔ کبھی غور فرمایا کہ یہ حدیث تم سنتے رہتے ہیں کہ من صام رمضان، جس نے بھی روزہ رکھا، صرف روزہ رکھنے والے کے لیے نہیں ہے، بلکہ فرمایا جس نے بھی روزہ رکھا ایمانا واحتسابا، جس کو اللہ پر بھی ایمان ہے، پورے نظام کائنات پر اور یہ موت و حیات کا جو سارا کارخانہ ہے، جس کو اس پر اعتماد ہے، اس پر ایمان رکھتا ہے، اس کو تسلیم کرتا ہے، اور پھر ساتھ اس کے دل میں یہ ڈر ہے، واحتسابا، اس کو خوف رہتا ہے کہ کسی وقت میری نیکیاں کم نہ ہو جائیں، میری برائیاں بڑھ نہ جائیں، میں جنتی سے جہنمی اللہ نخواستہ نہ بن جاؤں، جو جہنم سے بچنے کی فکر میں رہتا ہے، جنت کو حاصل کرنے کی فکر میں رہتا ہے، اور اس نیت سے روزہ رکھتا ہے کہ اللہ میری نیکیاں بڑھ جائیں، میرے گناہ کم ہو جائیں۔ جو اس نیت سے روزہ رکھے گا، فرمایا غفر له ما تقدم من ذنبه، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری سنائی، اس کے گزشتہ ساری زندگی کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ وگرنہ صرف روزہ رکھنے سے نہیں ہوتا، روزہ رکھنے والے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کم من صائم لیس له من صیامه الا ذنب، کتنے ہی روزے دار ہیں، روزہ رکھتے ہیں، کھانا پینا بند کرتے ہیں، لیکن چونکہ وہ اس احتساب کے اور اس گنتی اور شمار کے طرف احساس نہیں رکھتے، اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمانم واحتسابا، جو ایمان اور احتساب کے ساتھ یہ کام کرے گا، اس کو غفر له ما تقدم من ذنبه، اس کے گزشتہ سارے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ پھر ساتھ ہی فرمایا من قام رمضان، جو راتوں کو قیام کرے، جس کو ہم تراوی کہتے ہیں، راتوں کو قیام کرے یعنی تراوی پڑھے، اور اس تراوی کو بھی اسی نیت سے پڑھے کہ اللہ میری نیکیاں کم ہو گئی ہیں، اللہ میں نیکیوں کو زیادہ نہیں کر سکا، اللہ میں تیری رحمت کے باوجود اپنی نیکیاں زیادہ نہیں کر سکا، اللہ تو میری نیکیاں بڑھا دے، میری گناہوں پر، میری غلطیوں پر، میری خطاؤں پر اپنا قلم عفو پھیر دے۔ جو شخص اس نیت کے ساتھ راتوں کو قیام کرے گا، فرمایا غفر له ما تقدم من ذنبه، اس کے بھی گزشتہ ساری زندگی کے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ اللہ اکبر۔ اب اندازہ فرمائیے، یہ دو عمل جو پورا رمضان چلتے ہیں، اور دونوں کا مقصد یہی ہے کہ بندہ اللہ سے اپنی مغفرت طلب کر لے، اللہ سے مغفرت حاصل کر لے۔ اب دشمن بھی پکڑے ہوئے ہیں،
داخلی دشمن بھی جکڑا ہوا ہے، باہر کا بھی جکڑا ہوا ہے، اس کے باوجود اگر کوئی شخص نہ کر سکے تو پھر اللہ کو حق پہنچتا ہے کہ وہ اس کو لعنتی قرار دے دے، جیسا کہ ایک حدیث میں آتا ہے جو میں بعد میں عرض کروں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو مہینہ ہے اس میں صرف یہ قیام رمضان یا صیام رمضان، روزہ رکھنا اور راتوں کو قیام کرنا ہی نیکی کا باعث نہیں ہے، بلکہ اس کے اندر جو بھی نیکی کا کام کیا جائے، اب ہم نے نیکی کی شمار قطار کے پیمانے بدل دیے ہیں، گنتی بدل گئی ہے۔ کیوں؟ اب سارے کے سارے انتظامات اس لیے ہیں کہ بندہ اللہ کی رحمت سے مستفید ہو کر جنت میں جانے والا بن جائے اور جہنم کے عذاب سے بچ جائے، نیکیاں بڑھ جائیں، اسی لیے اس کو نیکیوں کا موسم بہار کہتے ہیں۔ فرمایا من تقرب فیہ بخسرۃ من الخیر، کوئی ایک چھوٹے سے چھوٹا نیکی کا کام کسی نے کیا، فرمایا اس کو اللہ تعالیٰ وہ ثواب دے گا، کان کمن ادا فریدتن فی ما سواہو، جیسے اس نے غیر رمضان میں ایک فرض ادا کیا، جتنا غیر رمضان میں ایک فرض کا ثواب ملتا ہے، ایک عام چھوٹی سی نیکی کرنے کا ثواب اس رمضان کے مہینے میں اتنا ملے۔ پھر فرمایا کہ اگر کوئی شخص فرض ادا کرے اس مہینے میں، کان کمن ادا سبعین فریدتن فی ما سواہو، کہ جو جیسے اس نے ستر